9/11 हमलों के बाद दुनिया भर के हालात बदल गए थे। अमेरिका ने रस्सी कसी हुई थी और अमरीकी मुखालिफ जिहादी ग्रुप भी ढील नहीं दे रहे थे। मुशर्रफ की हुकूमत थी और अमेरिका पाकिस्तान को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा था। ऐसे में डैनियल पर्ल नामी एक शख्स की अपनी प्रेग्नेंट बीवी मारियान के साथ पाकिस्तान में एंट्री होती है। ये अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के जनूबी एशिया के ब्यूरो चीफ थे। उनका दफ्तर भारतीय शहर मुंबई में था, मगर पाकिस्तान आने का मकसद था इनसे मिलना। मिलिए आप भी, ये हैं पीर मुबारक अली शाह गिलानी। मगर पीर खानदान के चश्मो चिराग का 9/11 हमलों और जिहादी ग्रुप से क्या ताल्लुक जो डैनियल पर्ल इनकी तलाश में निकले थे? इसकी वजह है ये है रिचर्ड कॉलमैन रेड उर्फ शू बम्बार। ये स्ट्रीट क्रिमिनल था और जेल में इस्लाम कबूल करके जिहादी ग्रुपों से ताल्लुक बना लिया। हाँ, शू बम्बार नाम इसलिए पड़ा क्योंकि अफगानिस्तान में ट्रेनिंग के दौरान इसे बारूदी जूते दिए गए, जो पहनकर ये पेरिस से फ्लोरिडा जाने वाली परवाज में सवार हो गया। ये बात है 22 दिसंबर 2001 की, जब ये अपने जूतों के फीते को माचिस से जलाकर जहाज तबाह करने की कोशिश कर रहा था। मगर इस दौरान मुसाफिरों ने इसे काबू कर लिया। ये पकड़ा गया, इसे सजा भी हो गई। मगर सवाल ये बनता है कि इसका हमारी स्टोरी से क्या ताल्लुक? कहा यह जाता है कि रिचर्ड कॉलमैन मुबैना तौर पर लाहौर में कायम पीर मुबारक अली शाह गिलानी के मरकज में कुछ अरसे क़याम पजीर रहा था और डैनियल पर रिचर्ड यानी शू बम्बार की स्टोरी पर काम कर रहा था। इसी सिलसिले में उसे पीर मुबारक अली शाह गिलानी का इंटरव्यू करना था। उधर दूसरी तरफ ये ख्याल था कि डैनियल पर्ल CIA का एजेंट है। ना, बिल्कुल नहीं था। जो मैंने ना कहा है ये बेस्ड ऑन मेरा ज़ाती इन्वेस्टिगेशन कहा है, जैसे जिसको मैंने, क्योंकि मेरा बहुत इंटरेस्ट था, क्योंकि ये पहला हाई प्रोफाइल केस था पाकिस्तान, स्पेशली कराची का। बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं कि कुछ एजेंट्स के होते हैं ऐसे कि या तो कॉन्ट्रैक्टर नहीं होते या कुछ और उनकी हिसाब किताब होता है। तो मैंने उसको हर तरह से, हर एंगल से जांचा। वो जो भी था, मगर उसे फांसने का प्लान फिक्स हो गया था। किसने किया और कैसे किया अभी आपको पता चल जाएगा। लेकिन कहानी में आगे होता यह है कि पर्ल अपने साथ काम करने वाले एक पाकिस्तानी सहाफी को रिक्वेस्ट करते हैं कि वो अपनी सोर्सेस से मुबारक अली शाह गिलानी से मुलाकात का बंदोबस्त करवाए। वो पाकिस्तानी सहाफी कौन था मैं जानता हूं, लेकिन नाम लेना मुनासिब नहीं है, क्योंकि उस वक्त इस केस की वजह से पाकिस्तानी सहाफियों को बड़ी इन्वेस्टिगेशंस भुगतना पड़ी थी। अब तो वो इस केस पर बात भी नहीं करना चाहते। मैंने कोशिश की थी, मगर बहरहाल उस पाकिस्तानी सहाफी ने जिहादी ग्रुपों में अपनी सोर्सेस को फोन खड़खड़ाए। सोर्सेस ने 11 जनवरी को रावलपिंडी के अकबर होटल में एक शख्स से मीटिंग फिक्स करा दी। वो शख्सियत आई, मुलाकात हुई। फरफर अंग्रेजी बोलने के साथ बातों में उलझाने की कमाल महारत रखने वाली शख्सियत से डैनियल पर्ल बहुत मुतासिर हुआ और रिक्वेस्ट की कि वो किसी भी तरह पीर मुबारक अली शाह गिलानी से मीटिंग फिक्स करा दे। और इस शख्सियत ने कहा बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि वो खुद पीर साहब का ही मुरीद है। इन शख्सियत ने अपना नाम चौधरी बशीर अहमद शब्बीर बताया था, मगर वो जो बताता है वो निकलता नहीं, वो जो कहता है वैसा होता नहीं, क्योंकि वो कोई और नहीं, खुद अहमद उमर सईद शेख था, जो पीर साहब का मुरीद बनकर पर्ल से मिला। जिसके बाद पर्ल के अगवा का प्लान तैयार कर लिया गया, मगर उसे एग्जीक्यूट करने के लिए एक गैंग बनाना था। उमर शेख ने पुराने साथियों को फोन घुमाए। इनमें से कुछ वो थे जो अफगानिस्तान में ट्रेनिंग के दौरान साथ थे और कुछ वो जो जेल में दोस्त बने, मगर अब वो सारे मुख्तलिफ जिहादी ग्रुपों का हिस्सा बन चुके थे। उमर शेख ने उन सबको इकट्ठा करके एक नया गैंग बना लिया। मगर ये सब कराची में ही एक्टिव थे, किसी और शहर में कार्रवाई करना मुश्किल था। इसीलिए किसी भी तरह डैनियल पर्ल को कराची लाना था। उमर शेख ने कराची के अलग अलग मकामात पर इनसे मुलाकातें की, सबको उनकी जिम्मेदारियां समझाई। अब मसला ये था कि पर्ल को अगवा करके रखा कहां जाएगा। एक साथी ने मशवरा दिया कि कराची के इलाके पापोश नगर में उसका घर है, वहां रख लेते हैं। उमर शेख ने मना कर दिया। फिर दूसरे ने बताया कि उसका एहसनाबाद में एक खाली कंपाउंड है जहां आसपास कोई आबादी नहीं है। बस जगह फिक्स हो गई। अब डैनियल पर्ल के कंप्यूटर पर nobadmuash@yahoo.com के एड्रेस से एक ईमेल रिसीव होती है। ये चौधरी बशीर, मेरा मतलब उमर शेख की ही थी, जिसमें लिखा था कि मुबारक अली शाह गिलानी से मुलाकात कराची में हो सकती है। उमर शेख ने एक शख्स का नंबर भी ईमेल में दर्ज कर दिया और हिदायत की कि पर्ल उस नंबर पर कॉल करे, वो पीर गिलानी से मिलवा देगा। ये नंबर उमर शेख के अपनी गैंग के मेंबर का था। जाल तैयार था। पर्ल अपनी वाइफ के साथ इस्लामाबाद से कराची आ गए। यहाँ वो डिफेंस जमजमा में वॉल स्ट्रीट की ही जर्नलिस्ट असरा नोमानी के घर ठहरे। असरा नोमानी जो उनके साथ थी, उनका एक किरदार, पुलिस भी कहती है कि एक मशकूक किरदार था, लेकिन वो उनके साथ क्लोज थी और कहा था कई प्रोजेक्ट्स पे वो काम कर रही हैं। और फिर उसके बाद असरा नोमानी भी यहाँ से चली गई
اور وہ امریکہ جا کے سیٹل ہو گئے اور پھر وہ بھی پس منظر میں چلی گئی، ذکر نہیں آیا، لیکن جب ڈینیل پل یہاں آتا تھا وہ ساتھ ان کے ہوتی تھی۔ لیکن اب پل کو بھی کچھ گھبراہٹ سی ہو رہی تھی۔ یہ 23 جنوری 1992 کی صبح تھی۔ پہلے ڈینیل پل نے اسی جرنلسٹ کو فون کیا جس نے چودھری بشیر یعنی شیخ عمر سے ملوایا تھا اور پوچھا کہ پیر مبارک گیلانی سے ملنا خطرناک تو نہیں ہوگا۔ جرنلسٹ نے جواب دیا اگر ملاقات ویرانے میں نہیں ہے تو بالکل خطرناک نہیں ہے۔ اسی روز پل نے امریکی قونصلیٹ کے آفیسر رینڈال بینٹ سے مل کر بھی یہی سوال پوچھا اور ان کا جواب بھی تقریباً وہی تھا کہ ویرانے میں نہ ملے۔ اب اسی روز ڈینیل پل CPLC کے چیف جمیل یوسف سے بھی ملے اور یہی سوال دہرایا، مگر جمیل یوسف نے کہا کہ وہ کسی پیر مبارک علی شاہ گیلانی کو جانتے ہی نہیں ہے، تو ملنا کیسا رہے گا یہ بھی انہیں نہیں معلوم۔ شام 6:30 بجے پل نے اپنی وائف ماریان کو فون کیا اور بتایا کہ اسے پیر مبارک گیلانی سے ملوانے کے لیے کال موصول ہو گئی ہے، وہ ملاقات کے لیے روانہ ہو رہے ہیں۔ میں نے یہ سوال میرین سے خود بھی کیا، میں نے کہا کہ یہ کیا معاملہ تھا کہ یہ تم لوگ پاکستان میں بولتے لوگ ڈینیل واز ویری ایمبیشیس۔ ایک تو اس کو شوق تھا خود سے یہ، اور وہ اتنی ہائی اپنے کیریئر کی اتنی پیک پر تھا کہ ہی واز ڈیسیژن میکر، اس کو ضرورت نہیں تھی کہ آپ سے انسٹرکشن لے کے جانے کی، ہی واز ڈیسیژن میکر۔ وہ تو اس نے بعد میں پتا چلا کہ واٹ ہی واز ڈوئنگ، اس نے کسی کے ساتھ بھی یہ شیئر نہیں کیا تھا کہ یہ کہاں جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے۔ ڈینیل پل نے ولیج ہوٹل پر آ کر ٹیکسی کو روانہ کر دیا اور یہاں انہیں پک کیا ایک لال آلٹو نے جو شیخ عمر کے گینگ کا کارندہ ساجد جبار ڈرائیو کر رہا تھا۔ یہ گاڑی پل کو بٹھا کر شارع فیصل کی جانب روانہ ہو گئی۔ گاڑی کے اطراف موٹر سائیکلوں پر گینگ کے باقی افراد بھی ساتھ ساتھ چل رہے تھے۔ ان میں کچھ لوگوں کی ذمہ داری پہلے پہنچ کر کمپاؤنڈ میں ریڈی رہنا تھی۔ کار پہنچنے سے پہلے بائک پر عطاء الرحمان نے کمپاؤنڈ میں پہنچ کر سگنل دیا کہ مہمان آنے والا ہے۔ جیسے ہی کار احسن آباد کے کمپاؤنڈ کے باہر پہنچی تو اندر موجود افراد نے گیٹ کھول دیا۔ اب پل کو کمپاؤنڈ میں لایا گیا۔ عطا نے کہا اپنے سارے کپڑے اتار دو۔ ڈینیل پل اب تک یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ سب کچھ ان کی پیر مبارک علی شاہ گیلانی سے ملاقات کروانے کے لیے ہو رہا ہے اور یہ سب کچھ سیکیورٹی کے پیش نظر ہے۔ پل نے کپڑے اتار دیے، موبائل فون، واچ، کیمرہ، ٹیپ ریکارڈر، والیٹ اور جو کچھ بھی ان کے پاس تھا سب کچھ ان لوگوں کے حوالے کر دیا۔ بدلے میں اسے پہننے کے لیے ٹریک سوٹ دیا گیا۔ اس کے بعد ڈینیل پل کو زنجیروں میں جکڑ کر وہاں پڑے ایک پرانے انجن سے باندھ دیا گیا۔ ادھر اسرا نعمانی کے گھر پر موجود ماریان پریشان ہو رہی تھی۔ صبح 6 بجے امریکی قونصلیٹ کے سیکیورٹی آفیسر کو آگاہ کیا گیا کہ پل اب تک نہیں لوٹے۔ کراچی پولیس کو اطلاع ملی، ہوٹر بجاتی گاڑیاں تلاش کرنے نکل پڑی۔ اس وقت کے اسپیشل برانچ کے SSP دوست علی بلوچ نے اسرا کے گھر پر ایک اسپیشل فون لگوا دیا تاکہ اگر تاوان کے لیے اغوا کیا گیا ہے تو موصول ہونے والی کال وہ بھی سن سکیں۔ اگلے روز صبح 10 بجے احسن آباد کے کمپاؤنڈ میں عطاء الرحمان بخاری پل کے لیے ناشتہ لے کر پہنچتا ہے۔ پل نے کہا اب انہیں کوئی انٹرویو نہیں کرنا، نہ ہی پیر گیلانی سے ملنا ہے، وہ جانا چاہتے ہیں۔ ان میں سے ایک نے پل کو تھپڑ رسید کرتے ہوئے کہا تم ہماری حراست میں ہو، کہیں نہیں جا سکتے۔ لیکن اب ایسی بڑی غلطی ہونے والی تھی جس سے سارا پلان چوپٹ ہو جاتا۔ ادھر ڈینیل پل کے اغوا کی خبر نے اسلام آباد سے واشنگٹن سب کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ امریکی اور پاکستانی ایجنسیاں بھی ایکٹیو ہو گئی تھیں۔ 2 دن بعد یعنی 25 جنوری کی صبح عمر شیخ کی ہدایات کے مطابق پل کو اس روز کا انگریزی اخبار ڈان ہاتھ میں دیا گیا۔ تصویریں لی گئیں جو کہ عادل نامی شخص نے صدر میں پہنچ کر سلمان اور فہد نام کے 2 لڑکوں کو ایک سفید لفافے میں لا کر دی۔ ان کا کام تھا یہ تصویریں اسکین کر کے ای میل کرنا۔ عمر شیخ نے سختی سے ہدایت کی تھی کہ ای میل کے لیے اپنا ذاتی کمپیوٹر استعمال مت کرنا۔ یہ لڑکے گلستان جوہر کے نعمان گرینڈ سٹی اپارٹمنٹس میں پہنچے اور انٹرنیٹ کیفے سے kidnapperguy@hotmail.com کے ایڈریس سے ای میل سینڈ کر دی جس کا سبجیکٹ تھا امریکی CIA کا ایجنٹ ہماری حراست میں۔ بتایا گیا کہ قومی تحریک بحالی خود مختاری پاکستان نے CIA کے آفیسر ڈینیل پل کو حراست میں لے لیا ہے۔ اگر امریکہ رہائی چاہتا ہے تو FBI کی حراست میں موجود تمام پاکستانیوں کو وکلا اور اہل خانہ تک رسائی دی جائے۔ جتنے بھی پاکستانی کیوبا میں حراست میں ہیں انہیں وطن واپس بھیجا جائے اور ان پر یہاں مقدمہ چلایا جائے۔ افغانستان کے سفیر ملا ضعیف کو بھی واپس پاکستان بھیجا جائے۔ اور پھر جواب میں امریکہ کی طرف سے صفائیاں آنے لگیں کہ پل CIA کا ایجنٹ نہیں ہے، وہ صرف ایک جرنلسٹ ہے، اس نے کبھی کسی کے لیے کوئی جاسوسی نہیں کی۔ ادھر ڈینیل پل نے واش روم جانے کے بہانے فرار ہونے کی کوشش کی مگر دبوچ لیا گیا۔ خیر
3 روز گزر گئے مگر مطالبات نہیں مانے گئے۔ اب 28 جنوری کو عمر شیخ نے سلمان اور فہد کو مزید تصویریں ای میل کرنے کے لیے کہا۔ اس بار لکھا گیا کہ پرل اسرائیلی ایجنسی موساد کا ایجنٹ ہے اور اب بھلے امریکہ مطالبات پورے کر دے، پرل تو قتل کیا جائے گا۔ اس ای میل میں سلمان اور فہد نے غلطی کر دی۔ ای میل کیفے سے بھیجنے کے بجائے اپنے ذاتی کمپیوٹر سے سینڈ کر دی، یعنی سراغ لگانے والوں کو پہلی کڑی مل گئی۔ اور بالآخر سلمان ثاقب کا سراغ مل گیا۔ پولیس اس کے گھر پہنچی، حراست میں لیا، کمپیوٹر پر تصویریں بھی مل گئیں۔ سلمان نے کہا تصویریں اس نے ڈان اخبار سے ڈاؤن لوڈ کی ہیں۔ پولیس نے کہا اخبار میں تو 4 تصویریں ہیں، مزید 2 تصویریں کہاں سے آئیں؟ اب سارا معاملہ کھلنے لگا۔ جو ہاتھ لگتا گیا پکڑا گیا۔ معلوم ہو گیا کہ سارے گیم کے پیچھے عمر سعید شیخ ہے۔